خاضی پیٹ میں حضرت سید شاہ افضل بیابانی رحمۃ اللہ علیہ کے 166ویں عرس شریف کا انعقاد عمل میں آیا۔ سجادہ نشین حضرت شاہ غلام افضل بیابانی خسرو پاشا نے سندل مالی انجام دی۔ اس دوران کئی عقیدت مندوں نے مختلف مقامات و ریاستوں سے شرکت کی۔ اس کے علاوہ حضرت خواجہ سید غیاث الدین دیوان درگاہ خواجہ غریب نواز نے بھی سندل میں شرکت کی۔